इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अल्लाह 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 नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ नज्जैनाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसूमूनकुम सूअल अज़ाबि युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम व यस्तहय्यूना निसाअकुम वफ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिर रब्बिकुम अज़ीम। सदक़ल्लाहु व मौलानल अज़ीम। बिबरकति इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात बबरकात के लिए कि जो हमारा मालिक है, हमारा खालिक और राज़िक है, और उस अल्लाह करीम का बेहिसाब शुक्र है कि जिसने हमें ज़िंदगी में बहुत ही खूबसूरत लम्हात अता किए कि जिसमें हम अपनी ज़बीनें अल्लाह के हुज़ूर झुकाकर उसकी इबादत करते हैं और उसका शुक्र अदा करते हैं। दुआ है अल्लाह करीम हमारी ज़बीनें बार बार अपने सजदों के लिए पसंद फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से हमने सूरह बकरा शरीफ की तकरीबन 48 आय मुबारका का तर्जमा और तफसीर सुना कर अपने क़ुल्ब व अज़हार को मुनव्वर किया। दुआ है अल्लाह करीम हमारा पढ़ना सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और बरतकाज़ाए बशरियत हमसे जितनी गलतियाँ कोताहियाँ सरज़द होती हैं अपनी रहमत का सदका हमें मुआफ़ी अता फ़रमाए और अल्लाह करीम कुरान मजीद को समझने की हमें तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से मैंने सूरह बकरा शरीफ की आयत नंबर 49 को तिलावत करने की सआदत हासिल की है। दुआ है खालिक कायनात मुझे इस पर हक़ और सच कहने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, सुना कर हम सब को इस पर अमल भी करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। बनी इसराइल का वाक़या चल रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल को मुखातिब करके कहा कि मैंने तुम्हारे ऊपर जो एहसान किए हैं तुम उन्हें याद करो। अब वो एहसान क्या है? आयत नंबर 49 में अल्लाह करीम ने फरमाया, व इज़ नज्जैनाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसूमूनकुम सूअल अज़ाबि युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम व यस्तहय्यूना निसाअकुम व फ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिर रब्बिकुम अज़ीम। अल्लाह ने फरमाया, और याद करो जब हमने तुमको फ़िरऔन वालों से निजात बख्शी कि वो तुम्हारे पर बुरा अज़ाब करते थे, तुम्हारे बेटों को ज़िबह करते थे और तुम्हारी बेटियों को ज़िंदा रखते थे, और इसमें तुम्हारे रब की तरफ से बड़ी बला थी या बड़ा इनाम। जो हमने अभी आयत मुबारका का तर्जुमा पढ़ा, इसका मामला ये है कि फ़िरऔन ने एक मरतबा ख्वाब देखा कि बैतुल मुक़द्दस की तरफ से आग जो है तो वो बढ़ रही है और फ़िरऔनियों की तरफ आ रही है और उनको गर्क कर रही है, जला रही है। तो बनी इसराइल को इससे कोई नुकसान नहीं होता। जब ये बेदार हुआ तो बड़ा परेशान हुआ। इस वक्त उसने उस दौर के जादूगरों से ये बात पूछी कि ये क्या मामला है, ये मैंने ख्वाब देखा, इसकी ताबीर क्या है। तो उन्होंने कहा कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारी हुकूमत को ख़त्म कर देगा और उसकी वजह से तुम गर्क हो जाओगे। अब ये बड़ा परेशान हुआ तो इसने हुक्म ये दे दिया कि बनी इसराइल में जितने बच्चे पैदा हों सबको ज़िबह कर दिया जाए।
حضرت یوسف علیہ السلام کے وصال کے بعد یہ بنی اسرائیل ہجرت کر کے آئے، اور یہ جو فرعونی ہیں یہ تبکی قوم ہے، اور بنی اسرائیل جو ہے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے۔ تو انہوں نے فرعونیوں نے بنی اسرائیل کو اپنا غلام بنا لیا، اور ان سے یہ مکانات بنواتے، کھیتی باڑیاں کرواتے، اور مشکل ان سے کام لیتے، ان کے اوپر بڑا عذاب کرتے تھے۔ تو جب یہ خواب سے بیدار ہوا تو اس نے پوچھا، تو انہوں نے بتایا کہ بھائی ایک بچہ پیدا ہوگا بنی اسرائیل میں۔ تو اس نے کہا جی سب بچوں کو ذبح کر دیا جائے۔ تو فرعونیہ نے کہا کہ بچے ذبح ہوں گے تو ہمارے مزدور پیدا نہیں ہوں گے، تو بزرگ جو ہیں یہ مر رہے ہیں، تو لہٰذا ہمارے پاس کوئی کام کرنے والا نہیں بچے گا۔ تو اس کے ذہن میں ایک نامعقول خیال آیا۔ اس نے کہا اچھا ایسا کرتے ہیں کہ 1 سال جو بچے پیدا ہوں گے ان کو زندہ رکھتے ہیں، اور 1 سال جو پیدا ہوں گے ان کو ذبح کر دیتے ہیں، اور بچیوں کو زندہ رکھا جاتا تھا۔ اور جس سال بچے زندہ رکھے جاتے تھے حضرت ہارون علیہ السلام کی ولادت ہوئی، اور جس سال بچوں کو ذبح کیا جاتا تھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ یہ آگے چل کے تفصیل سے یہ واقعہ آ رہا ہے، پھر آپ کی خدمت میں یہ تفصیل سے بیان کیا جائے گا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیسے پرورش پائی۔ یہ مکمل واقعہ انشاءاللہ آگے آنے والا ہے۔ تو جب ایسا ہوا کہ اللہ کریم نے فرمایا کہ میں نے تمہیں ان سے نجات دی، یہ تمہارے اوپر برا عذاب کرتے تھے، اور تمہارے بچوں کو یہ بیٹوں کو ذبح کرتے تھے، اور تمہاری بیٹیوں کو یہ زندہ رکھتے تھے۔ تو آگے ان کا انجام کیا ہوا؟ اللہ نے فرمایا وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ۔ اور جب ہم نے تمہارے لیے دریا پھاڑ دیا تو تمہیں بچا لیا، اور فرعون والوں کو تمہاری آنکھوں کے سامنے ڈبو دیا۔ جب ایسا ہوا کہ اللہ کریم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ پانی کے اوپر اپنا عصا مارے، تو آپ نے پانی کے اوپر اپنا عصا مارا، تو اس میں سے اللہ کریم نے 12 راستے بنا دیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے 12 گروہ تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس میں سے 12 راستے بنا دیے۔ اب ان کو راستہ مل گیا، اور فرعون اپنی فوج کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کرنے کے لیے نکلا۔ اب دیکھیں اللہ کریم نے بنی اسرائیل کے سامنے، موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے سامنے، ان کی آنکھوں کے سامنے فرعون کو غرق کرنا تھا، ڈبونا تھا، تو فرعون خود چل کر گیا، ورنہ یہ اس دور کا بادشاہ تھا، اور اس کا نام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جو فرعون تھا اس کا نام ولید بن مصعب تھا۔ فرعون جو مصر میں بادشاہ گزرتے تھے ان کو فرعون کہا جاتا تھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ اپنی فوج بھیج کر بھی لے پکڑوا سکتا تھا۔ تو جب یہ گیا تو اللہ کریم نے ان کو پانی میں ڈبو دیا اور ان کو غرق کر دیا۔ پھر اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ تم دیکھا نہیں تم نے کہ ہم نے فرعون والوں کو تمہاری آنکھوں کے سامنے ڈبو دیا، اور ہم نے پانی کو پھاڑ کر تمہارے لیے راستہ بنا دیا اور تم کو بچا لیا۔ انشاءاللہ آگے یہ واقعہ چلے گا، اللہ کریم نے جہاں تک ہمیں توفیق دی انشاءاللہ ہم پڑھیں گے۔ تو آگے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ تفصیل سے آ رہا ہے، تو انشاءاللہ وہاں ہم تفصیل سے یہ واقعہ بیان کریں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور دین کی بات کو نیکی سمجھ کر پھیلانے میں ہماری مدد کریں۔ دعا ہے اللہ کریم ہمیں قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کریم آقا کریم علیہ السلام کی پوری امت کی خیر فرمائے، اور اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔